دہراؤں دوستوں کہ نہ ہم سفر نہ کسی ہم نشین سے نکلے گا، نہ ہم سفر نہ کسی ہم نشین سے نکلے گا، ہمارے پاؤں کا کانٹا ہمیں سے نکلے گا، ہمیں سے نکلے گا۔ اور اسی گلی میں وہ بھوکا فقیر رہتا تھا، اسی گلی میں وہ بھوکا فقیر رہتا تھا، تلاش کیجئے خزانہ یہیں سے نکلے۔ کیا کہنے، واہ واہ۔